کورلی کے نوجوانوں اور یہاں کے اہلیان کی جانب سے آج مسجد مدار کا افتتاح نماز ظہر کے ساتھ عمل میں لایا گیا ہے۔ یہ تو عارضی مسجد تعمیر کی گئی ہے، پکی مسجد عنقریب میں تعمیر ہو جائے گی، جس کا سنگ بنیاد بھی یہاں رکھا گیا ہے۔ اور پھر اس افتتاحی جلسے کی صدارت عالی وقار محترم محمد مستان علی صاحب، پٹے دار گتے دار، صدر مسلم کمیٹی تعلقہ چنچولی و سجادہ نشین بارگاہ حضرت حاجی سرور رحمۃ اللہ علیہ گڑھی کیشوار اس جلسے کی صدارت فرمائے ہیں۔ اور پھر شہر گلبرگہ سے دو جید علماء کرام حضرت العلام حضرت مولانا کاشف رضا شاد مصباحی صاحب اور پھر حضرت العلام حضرت مولانا محمد جاوید اختر مصباحی صاحب اپنے عالمانہ و عارفانہ خطابات سے اہلیہ نے کورلی کو سرفراز کیا ہے۔ میں یہاں کے تمام نوجوانوں کو مبارکباد دیتا ہوں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اس مسجد میں دامے درمے سکھنے قدمے حصہ لینے والوں کو دنیا و آخرت میں کامیابی عطا کرے۔